साल गुजर गया। सानिहा 9 मई के जख्म आज भी ताज़ा। 9 मई को सरकारी तौर पर यौम सियाह करार देने का फैसला। सानिहे के किरदारों से मुतालिक अहम फैसलों के लिए वफाकी काबीना का इजलास तलब। काबीना की तजावीज़ तैयार। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसलों की मंजूरी दी जाएगी। शोहदा को खिराज अकीदत पेश करने के लिए आज जिना कन्वेंशन सेंटर में खुसूसी तकरीब। वज़ीर आज़म शिरकत करेंगे। आला अस्करी क़यादत की आमद भी मुतवक्के। 9 मई वाक़यात पाकिस्तान की तरक्की के खिलाफ घिनौनी साजिश। इंतशार पसंद टोले ने अपने ही मुल्क पर हमला किया। कहा गया कि एक शख्स नहीं तो पाकिस्तान भी नहीं। वज़ीर इत्तलात अतात आरट की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा लाशों पर सियासत का मंसूबा नाकाम हो गया, इसलिए पूछते हैं हमें रोका क्यों नहीं गया। 9 मई आइंदा ना होने देंगे ना ही भूलने देंगे। अमेरिका में कैपिटल हिल पर हमले में मुलव्विस लोगों को सजाएं दी गईं। 9 मई के मुजरिमों को क्या सजा दी गई, इस पर बात होनी चाहिए। अदलिया केसेस को मंतकी अंजाम तक पहुंचाएं। ऑपोजिशन ने पंजाब असेंबली में करारदाद जमा करा दी है। तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन की तश्कील का मुतालिबा। करारदाद के मतन के मुताबिक 1 साल गुजरने के बावजूद हकायक मंजर आम पर नहीं आ सके। सिंध असेंबली में भी बानी पीटीआई के खिलाफ करारदाद जमा। करारदाद में सानिहे का जिम्मेदार बानी तहरीक इंसाफ को करार दिया गया। पीपल्स पार्टी की रुकने असेंबली सादिया जावेद ने करारदाद जमा कराते हुए कहा सानिहा 9 मई तहरीक के इंतशार की साजिश थी। असल मुजरिमों को सजा दी जाए। सदर मुमलिकत की सानिहा 9 मई के पर पुरतशद्दुद वाक़यात की मज़म्मत। 9 मई पाकिस्तान की तारीख में यौम सियाह के तौर पर याद रखा जाएगा। आसिफ अली जरदारी का कहना है कि मुश्किल हजूम ने सरकारी इमलाक और फौजी तनसीबात को नुकसान पहुँचाया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि सानिहे के मुजरिमान को सजा देने के सिवा कोई चारा नहीं है। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान गुलबर खान बोले कि आज के दिन सियासत की आड़ में इंतशार और फसाद फैलाने की कोशिश की गई। वज़ीर दाखिला बलोचिस्तान मीर ज़ियाउल्लाह लांगो ने अपने वीडियो पैगाम में कहा कि 9 मई को मुल्क की सालमियत पर हमला किया गया। सोशल मीडिया रेगुलेट करने के लिए पीका एक्ट 2016 में तरमीम। वज़ीर आज़म ने मंजूरी दे दी। मुजवज़ा पीका एक्ट 2024 के तहत डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी बनाने का फैसला। नया तजवीज़ शुदा पीका बिल काबीना की मंजूरी के बाद पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। नए पीका कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करेगी। हज ऑपरेशन का आगाज। कराची से 2, मुल्तान से 1 परवाज 509 आज़मीन को लेकर मदीना मुनव्वरा रवाना। सरकारी स्कीम के तहत रोड टू मक्का प्रोजेक्ट के तहत कराची एयरपोर्ट पर 8 काउंटर कायम। हज के लिए फ्लाइट ऑपरेशन 9 जून तक जारी रहेगा। 259 परवाजों के जरिए 68,000 से ज्यादा सरकारी आज़मीन हज सऊदी अरब पहुंचेंगे। 20 जून को पहली परवाज हज करने वालों को लेकर वतन वापस पहुंचेगी। लाहौर एयरपोर्ट के लाउंज में लगी आग पर काबू पा लिया गया। हज परवाज समेत दीगर फ्लाइट्स की आमदोरफ्त मुअत्तल। आती सदगी से इमिग्रेशन सिस्टम को जुज़वी नुकसान पहुंचा। मुसाफिरों और अमले को बाहिफाजत बाहर निकाल लिया गया। वकला तंजीमों का आज मुल्क गिर हड़ताल का ऐलान। एहतजाजी रैलियां निकाली जाएंगी। लाहौर में पुलिस से तसादुम पर वकला के खिलाफ मुकदमा दर्ज। कार्य सरकार में मुदाखलत समेत दीगर दफात शामिल। इंस्पेक्टर जावेद की मुद्दत में थाना पुरानी अनारकली में दर्ज FIR के मुताबिक वकला की बड़ी तादाद ने पुलिस पर हमला किया। SHO अनारकली और इचरा समेत 5 एहलकार जख्मी हुए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का टेलीफोनिक राब्ता। वकला के एहतजाज से पैदा होने वाली सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मामला इफ़हाम व तफ़हीम से हल करने पर इत्तेफाक। वज़ीर आला पंजाब का कहना है कि वकला अपने मामलात हाईकोर्ट के साथ हल करे। पुलिस ताकत के इस्तेमाल से गुरेज करे। वकला के जायज़ मुतालबात का एहतराम है। मसाइल को बातचीत से हल करना ही दानिशमंदी है। मरियम नवाज की IG पंजाब को हिदायत। सुनो किसान की पुकार। गंदम की सरकारी खरीदारी में ताखीर।
پاکستان کسان اتحاد انور گروپ کا احتجاج آج پنجاب بھر میں کرنے کا فیصلہ، کسان بورڈ بھی جلد دھرنوں کے شیڈیول کا اعلان کرے گا۔ ترجمان کسان بورڈ کے مطابق احتجاج کی قیادت امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کریں گے۔ پاکستان کسان اتحاد کھوکھر گروپ 10 مئی کو ملتان سے احتجاجی تحریک کا آغاز کرے گا۔ زمیندار ایکشن کمیٹی کی جانب سے آج بلوچستان اسمبلی کے باہر احتجاجی دھرنا دیا جائے گا۔ پنجاب حکومت کا کسانوں سے گندم خریدنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ وزیر خوراک بلال یاسین کا کہنا تھا کہ نمی ختم ہونے کے بعد گندم خریداری کا فیصلہ کریں گے۔ ذرائع محکمہ خوراک کے مطابق کسانوں کے نام پر مڈل مین شور مچا رہے ہیں۔ سرکاری گوداموں میں 22,70,000 ٹن گندم موجود ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے رواں سیزن کے لیے گندم خریداری کے عمل کا افتتاح کر دیا۔ علی امین گنڈاپور کہتے ہیں کہ مقامی کسانوں سے 3 لاکھ میٹرک ٹن گندم خریدی جائے گی۔ ڈی آئی خان کے مقامی کسانوں سے 40,000 میٹرک ٹن گندم خریدی جائے گی۔ خریدی جانے والی گندم کی مالیت 29 ارب روپے ہے۔ مقامی کاشتکاروں سے گندم خریدنے سے 12 ارب کا فائدہ ہوا۔ حکومت نے مہنگی بجلی مزید مہنگی کر دی۔ نیپرا نے بجلی کی قیمت میں 2 روپے 84 پیسے فی یونٹ اضافہ کر دیا۔ بجلی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں مہنگی کی گئی۔ بجلی کے نرخ میں اضافے کا اطلاق رواں ماہ کے بلوں پر ہوگا۔ صارفین پر 26 ارب روپے کا بوجھ پڑے گا۔ جسٹس بابر ستار اور جسٹس محسن اختر کیانی کے خلاف سوشل میڈیا مہم پر توہین عدالت کا کیس۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سماعت کے لیے 2 لارجر بینچ تشکیل دے دیے۔ چیف جسٹس عامر فاروق، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس ارباب محمد طاہر بینچ میں شامل۔ جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طارق محمود جہانگیری اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان لارجر بینچ کا حصہ۔ دونوں کیسز کی سماعت کے لیے کاز لسٹ آج جاری کی جائے گی۔ مخصوص نشستوں پر ایکشن کمیشن کا اہم اجلاس، سپریم کورٹ کے فیصلے پر کمیشن کو تفصیلی بریفنگ۔ مخصوص نشستوں پر منتخب ارکان کی معطلی سے متعلق فیصلہ کیا جائے گا۔ قومی اسمبلی کی 23 مخصوص نشستوں پر منتخب ارکان کو رکنیت معطل ہونے کا امکان۔ صوبائی اسمبلی میں 50 سے زائد ارکان کی رکنیت بھی معطل ہو سکتی ہے۔ چیئرمین پی اے سی کے لیے شیخ وقاص اکرم کا نام فائنل، بانی پی ٹی آئی نے منظوری دے دی۔ تحریک انصاف کے مطابق قومی اسمبلی کی مزید قائمہ کمیٹیوں کے چیئرمینز کے نام بھی جلد پبلک کر دیے جائیں گے۔ شیر افضل مروت کی موجودہ پارٹی قیادت کے خلاف بغاوت، پارٹی سرگرمیوں سے علیحدہ ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق سینئر وائس پریزیڈنٹ کا عہدہ بھی واپس لے لیا گیا۔ سیاسی کمیٹی کے واٹس ایپ گروپ سے فارغ، عمر ایوب اور شبلی فراز کے خلاف پھٹ پڑے۔ کہا مردہ پارٹی کو خیبر پختونخوا سے سندھ تک زندہ کیا، 8 فروری کے بعد مجھے پیچھے کر دیا گیا۔ عمر ایوب کہتے ہیں کہ شیر افضل مروت سے کوئی لڑائی نہیں، چیئرمین پی اے سی کے لیے ان کا نام میں نے ہی دیا۔ ملک میں آئین امناً ختم ہو چکا، چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے کہ آئین میں ترمیم ہونی چاہیے۔ شخصی بنیاد پر قانون سازی کی مخالفت کرتے ہیں، ہم نے سازش نہیں کی، سازشیوں کو بے نقاب کرنے کے لیے تحریک چلا رہے ہیں۔ عمر ایوب کا کہنا ہے کہ ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا آئین اور قانون کی بالادستی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ وہ کسی قسم کی سودے بازی نہیں کریں گے۔ رہنما پی ٹی آئی شبلی فراز بولے کہ آئین کی جیسے تذلیل کی جا رہی ہے ایسے آگے نہیں بڑھا جا سکتا، قانون آئین کی بالادستی ہونی چاہیے، مینڈیٹ کو تسلیم کیا جانا چاہیے۔ پاکستان چیلنجز پر قابو پا کر ایٹمی قوت بنا، دہشت گردی ملک کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان نے 80,000 جانیں قربان کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا قومی تعلیمی کانفرنس سے خطاب، بولے کہ قائد اعظم نے کہا تھا کہ تعلیم قوم کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، تعلیم کے بغیر کسی قوم کی ترقی ممکن نہیں۔ پاکستان کے بچوں کا اسکولوں سے باہر ہونا تشویشناک ہے، 2 کروڑ 7 لاکھ بچے اسکول نہیں جاتے، جو بڑا چیلنج ہے۔ کئی مواقع ایسے آئے جب پاکستان کا رخ ترقی کی جانب موڑا جا سکتا تھا۔
ورلڈ بینک پاکستان میں ترقیاتی تعاون بڑھانے پر آمادہ، پاکستان اور ورلڈ بینک کے درمیان اقتصادی اصلاحات پر بات چیت، طویل المدتی شراکت داری پر دستخط، وفاقی وزیر برائے اقتصادی امور کی صدر ورلڈ بینک جنوبی ایشیا سے ملاقات، مشترکہ اعلامیے کے مطابق اہم ترقیاتی ترجیحات کا تعین، اقتصادی اصلاحات، توانائی اور زرعی مواقع بڑھانے کے لیے منصوبے شامل ہوں گے۔ لاہور کور میں عسکری اعزازات تفویض کرنے کی تقریب، کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل سید عامر رضا کی تقریب میں خصوصی شرکت۔ آئی ایس پی آر کا مطابق 25 افسران کو ستارہ امتیاز ملٹری اور 27 کو تمغہ امتیاز ملٹری سے نوازا گیا۔ 18 شہید سپاہیوں کے ورثاء کو تمغہ بصالت دیا گیا۔